अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ असगर चौधरी डेली मुमताज़ डिजिटल से, और मेरे साथ मौजूद हैं शहर इक़्तिदार के सीनियर सहाफ़ी तज़किया निगार जनाब तारिक सुमैर साहब। इनसे पूछेंगे कि ऐवान की ग़ुलाम गर्दिशों में क्या हो रहा है और ऐवान इक़्तिदार की राहदारियों में क्या चीज़ मौज़ूअ बहस है। एक जानब इमरान खान की जानब से मुसलसल हुकूमत पर दबाव डालने के लिए नत ने हथकंडे हैं, तो दूसरी जानब से हुकूमत के अकाबरीन सर जोड़े बैठे हैं। क्या हुआ था गुज़श्ता रोज़ वफाकी काबीना का इजलास में, जिसका एलामिया भी सामने नहीं आ सका, और आगे क्या होने जा रहा है। तो बात करते हैं तारिक सुमैर साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। बहुत शुक्रिया असगर चौधरी साहब, आपने जो बात स्टार्ट में ली है। इमरान खान साहब वाकई हुकूमत को और इस्टेब्लिशमेंट को पूरी तरह दबाव में ला चुके हैं, और इस दबाव से निकलने के लिए एक हिकमत अमली बनाई जा रही है। उसमें पहला मरहले पे पंजाब के इंतखाबात मुलतवी किए गए हैं, और इंतखाबात मुलतवी करने की जो वजूहत इलेक्शन कमीशन की तरफ से आइन के तहत उन्होंने भी आइन के तहत इख्तियारात इस्तेमाल किए हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने भी आज खुद नोटिस में आइन के तहत अपना फ़ैसला दिया था। लेकिन जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं वो सुप्रीम कोर्ट ने चेक नहीं की थी उस वक्त, और उन्होंने उजरत में फ़ैसला दिया था, और ऐसे लग रहा था कि उजरत में फ़ैसला देने का पर्पज़ ये है कि इमरान खान साहब को सियासी फ़ायदा पहुँचाना है। लेकिन इसमें देखने की ज़रूरत ये चीज़ थी कि सिक्योरिटी किसने फराहम करनी है, उनको सुप्रीम कोर्ट में नहीं बुलाया गया। वजारत ख़जाना को सुप्रीम कोर्ट में नहीं बुलाया गया कि फ़ंड्स किसने देने हैं और दीगर मामलात कैसे चलने हैं। अमला किसने, अदालती अमला जो है वो भी रोज़ पंजाब हाई कोर्ट ने देने से रिफ्यूज़ कर दिया था। तो ये सारी चीज़ें देखकर इलेक्शन कमीशन ने फ़ैसला किया है। तब देखें आगे क्या होता है। दूसरा, आपने वफाकी काबीना का इजलास के एलामिया की बात की है। जो मेरे सोर्सेज कह रहे हैं कि एलामिया जारी इसलिए नहीं किया गया क्योंकि अगर एलामिया जारी किया जाता तो उससे एक ठप्पा लग जाता कि जी इलेक्शन कमीशन ने वफाकी काबीना की इंस्ट्रक्शन पे फैसला किया और इसमें ये मामला फिर अदालत में जो कि सुप्रीम कोर्ट जा रहा है, तो फिर वही हैंड आउट पीटीआई काबीना में के मामले में सुप्रीम कोर्ट में इस्तेमाल कर सकती है। इस तासर को भी तकवीत मिलती जा रही है कि इमरान खान मकबूल तो है मगर काबिल कबूल नहीं है। इसमें किस हद तक सच्चाई है? इसलिए काबिल कबूल नज़र नहीं आ रहे क्योंकि पाकिस्तान की तारीख में जिसने भी इस्टेब्लिशमेंट से लड़ाई लड़ी है वो चाहे जितना भी पॉपुलर हो जाए उसको इक़्तिदार आसानी से नहीं मिलता या मिलता ही नहीं है। इसकी वाज़ह मिसाल 2017-18 में आप देख लें कि मियां नवाज शरीफ और इमरान खान की मकबूलियत में बहुत फ़र्क था, और मुस्लिम लीग नून मकबूलियत में आगे थी। लेकिन क्या हुआ 2018 के इंतखाबात में, जनरल बाजवा साहब और जनरल फैज़ हमीद ने और साकिब निसार ने, इस टाइका ने क्या किया, वो सारी हकीकत अब खुलकर सामने आ चुकी है। हर बंदा एक दूसरे के ख़िलाफ़ बात कर रहा है कि मैं नहीं था मुलव्वस, वो मुलव्वस था, वो नहीं था, मैं मुलव्वस था। ये इस तरह की कैफियत पैदा हो गई है। तो अभी भी वही कैफियत मुझे लग रही है कि 2018 वाली सीन रिपीट हो सकता है, क्योंकि इमरान खान मकबूलियत में तो आगे हैं लेकिन उनकी कबूलियत में आगे नहीं नजर आ रहे। मतलब नवाज शरीफ साहब को हटा दिया गया और वहाँ पर इमरान खान साहब फिक्स हो गए। और इमरान खान साहब जो निके का अब्बा था, अब्बा जो है वो पहले तो मुतमईन था अपने बेटे से, बाद में वो इख्तलाफात पैदा हुए और अब्बा बार बार चाह रहा था कि मुझे मेरी नौकरी पक्की रहे। तो नौकरी उनकी पक्की के चक्कर में मुल्क को कहाँ ये लेकर चले गए। अच्छा, एक जो बयानिया अपनाया गया था, रिजीम चेंज ऑपरेशन, अमरीकी मुदाखलत, और उसके बाद कल फिर एक और चीज़ सामने आई है कि फरवरी में एक नई अमेरिकन फर्म जो है हायर की गई है, और आजकल अमेरिकन सेनेटर्स के भी कुछ बयान आ रहे हैं। जुल्म खलीलजाद साहब का भी एक स्टेटमेंट आई थी। इसे किस नज़र से आप देख रहे हैं? आप देखें ना कि इस मुल्क में हमेशा CIA ने पूरी दुनिया में बड़ी गेम्स खेली और पाकिस्तान के अंदर भी खेलते रहे हैं। ज़ुल्म खलीलजाद वो शख्स हैं जिन्होंने अफ़गान जहाज़ जो था ज़िया-उल हक के ज़माने का और रेगन के ज़माने का, उसमें राब्ताकार का किरदार अदा किया था। वो ट्रांसलेटर के तौर पे बैठा करते थे। अफ़गान तालिबान जो उस ज़माने की अफ़गान तालिबान की क़यादत थी, और आज वो इसमें बन के बैठ गया। ये एक नया रूप उनका सामने आया है। और इसमें देखने की बात है, ये जो फर्म हायर की है इमरान खान साहब ने, वो एक यहूदी लॉबी की फर्म है।
اور اس کا مقصد یہ ہے کہ امریکہ کے اندر جتنے بھی لابسٹ ہیں اور کانگریس مین ہیں ان کو عمران خان کی حمایت میں میدان میں لایا جائے، اور اس میں کامیاب ہوئے۔ تیسری بات آج میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس امریکی جو فرم کا ہائر کرنے کے بعد عمران خان کو جو رسپانس ملا ہے امریکہ کے اندر سے، اب حمایت میں بیانات آئے ہیں، تو پاکستان میں حکومت ہل کر رہ گئی ہے۔ اور آج وزیر اطلاعات ہیں مریم اورنگزیب صاحبہ، انہوں نے ایک میٹنگ ارینج کی، بریفنگ ارینج کی، وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب موجود تھے، اور اس بریفنگ میں صرف فارن میڈیا کو بلایا گیا تھا۔ اسلام آباد میں جو امریکہ کے، برطانیہ کے، وائس آف جرمنی کے اور CNN سمیت دیگر ملکوں کے جو نمائندے تھے ان کو بلا کے بیک گراؤنڈ بریفنگ دی گئی، آن ریکارڈ بریفنگ بھی دی گئی، اور اس میں اپنا موقف بیان کیا گیا، اور اس کا توڑ کیا جا رہا ہے کہ مغربی ممالک اور امریکہ میں بالخصوص جو میڈیا ہے عمران خان کو سپورٹ دے رہا ہے، اس کو کیسے کاؤنٹر کیا جائے۔ بالکل صحیح۔ طارق صاحب یہ بتائیے گا کہ حکومت کے لیے اس وقت جو مشکل عمران خان کی صورت میں موجود ہے، یا کہ آٹا، گیس، مہنگائی، بے روزگاری، یہ حکومت کے لیے زیادہ دونوں مشکلات ہیں میری رائے میں۔ میں نے آج بھی اپنے ایک ڈیلی ممتاز میں جو میرا روزنامہ تجزیہ چھپتا ہے اس میں میں نے لکھا ہے کہ وزیر اعظم اور وزیر خزانہ عمران خان کی فکر چھوڑیں، معیشت، غربت اور مہنگائی کا معاملہ سنبھالیں۔ اگر وہ اس کو سنبھال لیتے ہیں، اس کو بہتر بنا لیتے ہیں اور IMF سے پیکج ڈیل ہو جاتی ہے، تو عمران خان کو کے ساتھ جنہوں نے ہینڈل کرنا ہے وہ خود ہی ہینڈل کر لیں گے۔ آپ عوام کو تو اپنے خلاف اور نہ کریں نا۔ اور جو یہ مفت آٹے کی تقسیم کی جو آئیڈیا دیا گیا تھا، آئیڈیا تو بہت اچھا ہے، لیکن پاکستان میں اس کو امپلیمنٹ کرنا اتنا آسان نہیں ہے، اور اس میں جانے جا رہی ہیں۔ بجائے اس کے کہ آٹا مفت تقسیم کرنے کے آپ سینٹرز بناتے ہیں، وہاں آٹے کے علاوہ دیگر چیزیں رعایتی نرخوں پہ ملنی چاہیے تھی، اور وہ والا کام نہیں ہو رہا، مینیج نہیں ہو رہا ہے ان سے، اور نہیں مینیج انتظامیہ کر بھی نہیں سکتی، کیونکہ ہمارے معاشرتی معاملات ہی ایسے ہیں، ہم ہماری بحیثیت قوم ہم گڑبڑ کرنے والی سوچ پیدا ہو چکی ہے کہ آٹا ایک پوائنٹ سے خریدا دوسری جگہ بازار جا کے بیچ دیا، تو اس کا ڈیٹا جو ہے اس کا ریکارڈ رکھنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو اس لیے جانے جا رہی ہیں، تو اس کو اور بہتر انداز میں ریلیف دیا جا سکتا ہے۔ بالکل صحیح۔ آخری سوال ذرا یہ بتائیے گا، جوائنٹ سیشن اس وقت جاری ہے، ایجنڈے کے اوپر کافی ساری چیزیں تھیں، پیر کو پھر ہو رہا ہے، اور کچھ واقفان حال تو یہ بھی کہتے ہیں کہ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں بھی کچھ فیصلے ہوئے ہیں جن کے اوپر شاید منڈے کو عمل کیا جائے۔ آپ کے پاس کیا اندر کی خبر ہے؟ دو چیزیں اس میں ہوں گی، ایک تو ایک قرارداد آئے گی کہ پاک فوج کو بدنام کرنے کے لیے تحریک انصاف یا دیگر اور جو کچھ لوگ ہیں، اور بالخصوص جو سوشل میڈیا پہ ایسے اکاؤنٹ بھی پکڑے گئے ہیں جو انڈیا سے بھی ہینڈل کیے جاتے ہیں، بیرونی ممالک سے ہینڈل کیے جاتے ہیں، امریکہ سے ہینڈل کیے جا رہے ہیں، ان میں فوج کو بدنام کرنے کی، آرمی چیف کو بدنام کرنے کی ایک مہم، بڑی مضمون مہم جاری ہے۔ حال ہی میں دیکھیں ایک بریگیڈ صاحب کی شہادت ہوئی ہے، روزانہ پاک فوج کے جوان پاکستان کی دفاع کے لیے جانے دیتے ہیں۔ تو اس فضا میں اگر آپ فوج کے خلاف بدنامی کا سلسلہ شروع کر دیں گے تو اداروں کا کیا بنے گا؟ تو اس میں ایک قرارداد پاس کرائی جائے گی فوج کی حمایت میں اور اداروں کے احترام کے لیے۔ دوسری جو میری اطلاع ہے کہ اس میں وزیر اعظم صاحب اپنے خطاب میں، ان کی تقریر تیار کی جا رہی ہے، اس کے کچھ نکات جو میرے علم میں آئے ہیں، اس میں وہ جو عدلیہ کے بعض ججز کے بارے میں یہ تاثر پیدا ہو چکا ہے، اور جس میں کافی حد تک حقیقت بھی ہے، اور محمد خان بھٹی کی ویڈیو کے بعد تو اور اس میں صداقت آ گئی ہے کہ وہ عمران خان اور تحریک انصاف کی حمایت میں مسلسل فیصلے دے رہے ہیں اور دیتے رہیں گے۔ تو وہ اپنی تقریر میں عدلیہ کے ایک کردار کے حوالے سے بڑا کھل کر اظہار کریں گے، اور اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ کا لفظ تو شاید نہ وہ یوز کریں، لیکن اور اس سے بہتر کوئی لفظ وہ انہوں نے ان کی تقریر میں شامل کر دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ ناظرین، آپ نے گفتگو سنی طارق سمیر صاحب کی۔ بلا شبہ ادارے یہ ہمارے قومی ادارے ہیں، اور جب یہاں پر کوئی ایک ٹویٹ یا ایک پوسٹ لگتی ہے تو دشمن ممالک کی جو ٹی وی اسکرینیں ہیں وہاں پر بریکنگ نیوز کی صورت میں جاتی ہے، اور بریگیڈیئر برقی ہمارا بہت بڑا اثاثہ تھے، اور ان کی شہادت جس طرح انگور اڈا کے قریب گزشتہ دنوں میں ہوئی ہے، اسی طرح دوسرے شہداء روزانہ کی بنیاد پر ہماری افواج پاکستان جو ہیں وہ شہادتیں دے رہی ہیں۔ ہمیں آپس کی لڑائی جو ہے وہ اداروں تک نہیں لے جانی چاہیے۔ اسی تک ہمیں اجازت دیجیے، دوبارہ ملیں گے، اللہ حافظ۔